ਸੁਣ ਓ ਗਾਫਲ ਚੱਲਿਆ ਬੰਦਿਆ, ਕਿਉਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਏ। ਕਿਸੇ ਸਦਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਹਰ ਸ਼ੈ ਆਣੀ ਜਾਣੀ ਏ। ਜਿੰਦੜੀ ਜਿੰਜ ਵੀ ਹੋਵੇ ਚੱਲਿਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਕੱਟੀ ਜਾਣੀ ਏ। ਮਾਯੂਸੀ ਨਹੀਂ ਚੰਗੀ ਹੁੰਦੀ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਫਾਨੀ ਏ। ਰੱਬ ਦੀ ਸੁਣ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਏ, मुश्किल नाल आसानी है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको अपने घरों में शादोआबाद रखे और हर किस्म की तंगी मुसीबत और परेशानियों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं अपने व्लॉग का आगाज़ सुबह के नाश्ते से कर रही हूँ। तो नाश्ते में मैं आज फ्रोज़न पराठे थे। अमूमन तो मैं कभी भी नहीं लेके आई ये, लेकिन इस दफ़ा मैं गई तो मैं ये पराठे ले आई। तो इसमें 3 किस्म के पैकेट थे। मेरे ज़हन में था कि शायद से सिर्फ एक जैसे ही होंगे, लेकिन इसमें 3 किस्म थे। 3 किस्म के पराठे थे। पहला जो था वो अनियन का था, अनियन के पराठे थे। और दूसरा जो था वो उसमें होल मील था, जिसमें सारे मल्टीग्रेन्स जो थे ना उसका बना हुआ था। और तीसरा जो था वो ओरिजिनल जो पराठा व्हीट फ्लोर का होता है उससे उसका था। तो आज मैं सिर्फ 2 ही बनाऊंगी। 2 के भी मैं 2 में से भी कम ही बनाऊंगी, क्योंकि ज़्यादा खाया नहीं जाता पराठे सुबह सुबह, तो इसलिए मैं बनाती हूँ। अनियन वाले तो मैंने सारे बना लिए थे। मुझे ये था कि उस पर डाउट था कि ज़्यादा देर तक पड़े रहे तो ख़राब ना हो जाए शायद, क्योंकि प्याज डाला होता है उसमें, डेफिनेटली पानी होता है, तो पानी की वजह से वो ज़्यादा से तक पड़ा नहीं ना रह सकता। तो इसलिए मैंने फिर उनको सबको ही फ्राई कर लिया और साथ में मैंने अंडे और चाय बनाऊँगी। जब मैं वीडियो पर वॉइस ओवर करने लगी तो उससे पहले मैंने ऐसे व्हाट्सएप खोला तो भाई का एक ये कहावत मैसेज भेजा हुआ था उन्होंने, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने अपनी वीडियो का आगाज़ ही उससे कर लिया ना। मुझे बहुत अच्छा लगा। वाकई दुनिया में है, इंसान कुछ भी नहीं होता है, बस सोचों में हम अपने आप को रखते हैं कि क्या हो गया क्या नहीं। ये हालांकि देखा जाए तो ये दुनिया की रीत है, खुशी गम हर चीज़ आनी जानी रहती है दुनिया में, लेकिन हमने कभी भी इस चीज़ पे गौर नहीं किया कि जो मुश्किल है वो तो ना तो ये ज़िंदगी रहनी है, तो ना ही मुश्किलात सारी ज़िंदगी हमारे साथ रहनी है। तो क्यों ना जो हमें रब ने ज़िंदगी दी हुई है उसको हंस खेल के गुजार लिया जाए। जैसे कि आजकल यूट्यूब पे जो होता है वो शुरू हो गया हुआ किसी ना किसी का, ये सतारा यासीन का पहले रहा, बाद में अंबर की शादी होगी, तो अंबर की शादी के पीछे सारी दुनिया पड़ गई। लेकिन मुझे समझ एक चीज़ की नहीं आती है कि कोई एक दूसरे पे कॉपीराइट या स्ट्राइक वगैरह कैसे दे सकता है। तो ठीक है, जैसे ब्रेकिंग न्यूज़ होती है, जो एक न्यूज़ चलती है तो वो सारे ही देना शुरू हो जाते हैं। तो इसी तरीके से अगर यूट्यूबर एक दूसरे की वीडियो डाल भी देते हैं तो मेरे ख्याल में इसमें कोई फ़र्क तो नहीं पड़ना चाहिए। लेकिन चलो खैर, उनकी मर्ज़ी, उन्होंने कर दिया। इसी तरह आज मैं सुबह मीठी मीठी व्लॉग का देख रही थी। व्लॉग सुबह का मैं मोस्टली उनके व्लॉग्स कोई भी मिस नहीं करती हूँ, सारे ही देखती हूँ। तो जब मैं उनकी वीडियो देख रही थी तो वो वाकई मुझे समझ नहीं आ रही, ये सतारा जी यासीन जो है वो कहाँ से शुरू हुई तो कहाँ तक इसका जा रहा है, सारी चीज़ें उसमें कौन सी ओरिजिनल है कौन सी फेक है, मुझे कुछ नहीं समझ आ रही। इधर रिहाना जो है, रिहाना का किचन, उसकी मैं ज़्यादातर वीडियो जो देखती हूँ तो उसमें वो ज़्यादातर वो सपोर्ट कर रही होती हैं ज़्यादातर उसको। मुझे तो सच्ची मुझे आज तक समझ ही नहीं आई कि वो उसकी जो हस्बैंड की शादी फेक थी या ओरिजिनल थी या किस तरीके से थी। खैर, मेरी एक पिछली जो वीडियो थी तो उस पर एक मेरी सिस्टर कमेंट्स करके गई हैं, कहती हैं कि उन्होंने मेरी रेसिपी को तो उन्होंने क्या अप्रिशिएट किया कि मुझे रेसिपी बहुत अच्छी लगी, लेकिन मुझे जो सतारा यासीन के बारे में आपने कहा है कुछ, मैं उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहती, क्योंकि मुझे ऐसे लोग अच्छे नहीं लगते हैं जो घर की बातें जो हैं वो मीडिया तक ले आते हैं या अपनी घर की जो स्टोरी है वो बाहर तक शेयर करते हैं। तो मुझे उनके जो था रीज़न उनकी मुझे वैलिड लगी, अच्छी लगी। वाकई हम अपना आप बाहर जाके किसी को बिल्कुल पूरा नंगा करके तो नहीं ना दिखा सकते होते जो कुछ हो रहा होता हमारे घरों में, तो वो बाहर हम करना नहीं चाहिए। लेकिन पता नहीं, लेकिन वो ऐसा इशू बना कि वो मेरे ख्याल में हर यूट्यूबर ने, कईयों को उससे बहुत सारा फ़ायदा भी हुआ, कईयों को नहीं भी हुआ। लेकिन मुझे नहीं पता है कि सतारा यासीन की, लेकिन मुझे उनकी जो 1-2 मैंने वीडियो देखी है मुझे उसमें वो ओरिजिनल लग रही थी, क्योंकि मुझे उनकी आंखों में वो दुख और तकलीफ़ जो थी वो नज़र आ रही थी। अब अल्लाह जानता है कि वो दिखावे के लिए कर रही हैं या वो ओरिजिनल ऐसे ही उनके साथ जो हुआ है। मीठी मीठी व्लॉग जो है ना उनके मैं देख के वीडियो, तो मुझे काफ़ी हद तक जो थी ना वो उस चीज़ों पे वो उनकी मुझे बातें सारी वैलिड लगी।
کیونکہ وہ جیسے یہ شربت سے بات کہہ رہے تھے کہ شربت سے سلسلہ سٹارٹ ہوا، ان کے ہسبینڈ کی جو لو میرج تھی وہ اس سے پہلے ان کو شربت پلا دیا گیا تھا کوئی، تو اس کے بعد کہا تھا کہ جو شربت پیتا ہے اس کے ساتھ اس کی شادی ہونی چاہیے یہ وہ. لیکن جب انہوں نے نکاح نامہ دکھایا، نکاح نامے کے اوپر جو بھی ان کی ڈیٹس وغیرہ تھی لکھی ہوئی تھی، اس کے مطابق اگر دیکھا جائے تو وہ ساری چیزیں ہی فیک نظر آتی ہیں. اب اللہ جانتا ہے کہ حقیقت کیا ہے اس میں، کیا نہیں ہے حقیقت. اور آج کل ایک اور نیا سلسلہ جو سٹارٹ ہو گیا ہوا ہے، ہر یوٹیوبر کو جو ہے نا وہ ستارہ یاسین کے گھر جانا ہے. وہ کسی کو لفٹ کرواتی ہیں نہیں کرواتی ہیں یہ تو مجھے نہیں پتہ ہے کہ اس کو وہ کسی کو اپنے گھر بلاتی ہیں نہیں بلاتی ہیں، لیکن میں نے ہر کسی کے تھم نیل پہ یہ ضرور دیکھا ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ مجھے بلا لیا ستارہ یاسین نے، کوئی کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا وہ ان کی طرف سے فون آیا ہے. اسی طرح وہ 3-4 میں لوگوں کی جو ویڈیو دیکھتی ہوں انہوں نے ہر کسی نے یہی کہا ہے کہ انہوں نے بلایا. کوئی کہتا ہے کہ ہمیں بلایا ہے، کوئی کہتا ہے وہ ایڈریس نہیں دیتی ہیں، کوئی کہتا ہے کہ وہ یہاں وہ بلاتی ہی نہیں ہے، وہ کسی نے اس نے کسی کو بلایا ہی نہیں ہے. تو پتہ نہیں اصل میں حقیقت کیا ہے اس کے اندر. میرا یہ تھوڑا سا جو کہاوت تھی یا شاعری تھی میں پنجابی میں شیئر کرنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ زندگی تو 4 دن کی ہے، اس کو ہنس کھیل کے گزار لو، نہ کسی پہ بلیم کرو، نہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرو. جو بھی کرنا ہے بس کرتے جاؤ اپنی اپنی لائف میں، اپنی اپنی زندگی ہے آپ اس کو صحیح طریقے سے گزارتے جاؤ، دوسروں کو خوش رکھو، خود بھی خوش رہو. میرا آج پورا پروگرام تھا کہ میں جو ہے نا وہ پنجابی میں وہ جو وائس اوور کروں گی، پر میں 3-4 دفعہ کوشش کی، میں پنجابی میں وائس اوور کرنے میں ناکام رہی. مجھے صحیح طریقے سے لفظ ہی نہیں بولنے آئے پنجابی کے جو عام، کیونکہ آدھی تو میں اس میں اردو میں نے کہا یہ نہ ہو کہ مجھے بھی لوگ کہیں کہ یہ کیسے پنجابی بولتی ہے، پنجابی کی ٹانگ توڑ رہی ہے. اس وجہ سے پھر میں نے اس پہ اردو کے ہی وائس اوور کر دیا. حالانکہ میں پنجابی ہوں، پنجابی بولتے ہیں میاں بیوی، ہم گھر میں سارا دن پنجابی بولتے ہیں، لیکن بچوں کی وجہ سے اردو بولنے کی وجہ سے نا تو اب جو زبان ہے وہ زیادہ اردو میں ہی چلتی ہے. یہاں میں نے اپنے سارے انین کے پراٹھے جو ہیں وہ فرائی کر لیے ہیں. اب میں جو ملٹی گرینز کے پراٹھے ہیں وہ فرائی کر رہی ہوں، 2 ہی کروں گی، میں زیادہ نہیں کروں گی. پتہ نہیں کسی کو پسند آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں. جب میں لاہور میں رہتی تھی تو میں اور میری سسٹر زیادہ تر رمضان کا جو مہینہ تھا نا اس کا زیادہ شاپنگ جو ہوتی تھی. ہم اب میٹرو بن گیا، پہلے میکرو ہوتا تھا، وہاں پہ زیادہ تر شاپنگ کرنے جاتی تھی. میری سسٹر بھاگ کے مجھے آ کے بتاتی کہ دیکھو نا وہ لوگوں کی ٹرالیوں میں پراٹھے پڑے ہوئے ہیں، لوگ اتنے نااہل ہیں یا وہ اتنے وہ ناکام سے اتنے نالائق ہیں جو وہ پراٹھا بھی نہیں بنا سکتے اتنے، تو وہ فروزن پراٹھے لے کے جا رہے ہیں. تو مجھے بڑی ہنسی آتی. میں نے کہا نہیں ان کا چوائس بن جاتی ہے نا، ان کی ٹیسٹ اس طرح کے ہو جاتا ہے. میں نے پہلے تو کبھی نہیں، میں نے بھی کبھی پراٹھے یہ لائے نا، لیکن اب کبھی کبھی میں لے آتی ہوں. کبھی بچوں کی جب دل کرتا ہے تو بچے فرمائش کریں تو میں لے آتی ہوں، ادروائز مجھے بھی یہ اچھے نہیں لگتے ہیں کیونکہ سمجھ نہیں آتی ہے. کیونکہ ان کو میں زیادہ تر جو پراٹھا بناتی ہوں وہ کم آئل کے ساتھ بناتی ہوں، تو اس کے اندر انہوں نے پتہ نہیں گھی ڈال کے اچھے طریقے سے اس کو کیا ہوتا ہے. اس کی وجہ سے میں موسٹلی جو ہے نا وہ اوائڈ کرتی ہوں ان کو گھر لانے سے. آپ میں سے کون کون جو ہے وہ فروزن پراٹھا کھانا پسند کرتا ہے مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. میں تو یہ پراٹھے صرف بریک فاسٹ کو چینج کرنے کے لیے، تھوڑا سا اس میں چینج لانے کے لیے لے کے آئی تھی. موسٹلی زیادہ تر بریڈ اور پیٹیز اور پھر بریڈ انڈا کھا کے اکتا گئے تھے، لیکن میرے بچوں نے تو اس کو بھی ریجیکٹ کر دیا، ان کو یہ بھی پسند نہیں آئے پراٹھے. آپ لوگ ناشتے میں کیا کرتے ہو مجھے لازمی اپنے کمنٹس باکس میں مجھے لازمی بتائیں، تاکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ اپنا آئیڈیا شیئر کر کے اپنے ناشتے میں جو ہے وہ تبدیلی لا سکیں. آج میرا چولہا بھی آپ کو بہت گندا نظر آ رہا ہوگا، لیکن میں تھوڑا لیٹ ہو گئی تھی، اس وجہ سے میں نے اس کو پہلے نہیں صاف کیا. بریک فاسٹ کے بعد اس کو میں اپنے چولہے کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے ایلومینیم وغیرہ چینج کروں گی اور پھر اس کی صفائی کروں گی. آج میں اپنی ویڈیو کا جو اختتام ہے وہ اس پنجابی کی ایک شعر سے کروں گی. میٹھا میوا بیری دیوے پھر بھی وٹے کھاوے، میٹھا میوا بیری دیوے پھر بھی وٹے کھاوے، صبر بیری دا دیکھ محمد نیکیاں کر دی جاوے. بس ہمیں بھی اسی طرح نیکیاں کرتے جانا ہے اور جو صلہ ہے وہ اپنے رب سے پانا ہے. تو میری آج کی ویڈیو بس یہاں تک ہی. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت بہت خیال رکھیے گا. مجھے اور میری فیملی کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں پھر کسی اور اچھے ولاگ کے ساتھ یا پھر کسی اچھی ریسپی کے ساتھ. آپ لوگوں سے میری درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے ہوئے بیل کے نشان کو لازمی کلک کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. اللہ حافظ.